سے آخری جنتی کو اللہ تعالیٰ بڑے مزے سے نکالے گا جن، اسے نا اسے ایک اعلیٰ درجہ دینا ہے جو اس کا سٹیٹس ہے، اس سب سے آخری جنت، تو اس کو اللہ تعالیٰ جہنم پر لائے گا، پیچھے کمر جلے گی آگے جسم محفوظ، تو اس کے دل میں اللہ سوال پیدا کرے گا کہ یا اللہ کہ مجھے جہنم سے تھوڑا باہر نکال دے، تیری بڑی مہربانی، تو اللہ کہے گا اور کچھ پھر مانگو گے؟ کہنے بالکل نہیں مانگتا ہوں، تو اللہ اس کو جہنم سے باہر نکال دے، تو آگے تھوڑی سی جنت دکھا دے، اب آدمی کی حرص و حوث تو ختم ہو نہیں سکتی، تھوڑی دیر بعد کہے گا یا اللہ وہ چھوٹی سی جنت مجھے دے دے، تیری بڑی مہربانی، تو اللہ کہے گا پھر اور تو نہیں مانگے؟ کہنے بالکل تیری عزت کی قسم نہیں مانگتا ہوں، تو اللہ وہاں پہنچا دے، تھوڑی دیر کے بعد ایک اور اس کو درجہ دکھا دے، جب ادھر دیکھے گا پہلے آدمی پیدل کہتے اللہ سائیکل ہی دے دے، جب سائیکل آ جاتا ہے پھر کہتے اللہ موٹر سائیکل دے دے، جب موٹر سائیکل آ جاتا ہے پھر کہتے اللہ گڈی دے دے چاہے سزوکی کیوں نہ ہو، جب سزوکی آ جاتی پھر اللہ ٹویوٹا ہی دے دے، تو آدمی کا ہرس آگے آگے جاتا ہے، تو تھوڑی دیر تک تو دیکھتا رہے گا پھر چھپا، پھر کہے گا جی اللہ یہ مجھے درجہ دے دے تیری بڑی مہربانی، تو اللہ فرمائیں گے پھر آگے تو نہیں مانگو گے؟ نہیں تیری عزت کی قسم آگے نہیں مانگتا، تو اللہ وہاں پہنچا دے، پھر اس کا اصلی مقام اس کو ظاہر کرے گا جہاں اس نے جانا ہے، وہ آخری جنتی، میرے نبی نے فرمایا میں آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں جہنم سے نکل رہا ہے اور جنت میں جا رہا ہے، اس کا نام ہوگا جوہینہ، میرے نبی نے بتایا اس کا قبیلہ ہوگا جوہینہ، عرب قبیلہ ہے عرب، اور جب وہ اس کو وہ آخری جنتی اس کو اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت اللہ عطا فرمائے گا، اس زمین سے 10 گنا بڑی، تو اللہ یوں دکھائے گا، تو اب وہ اس کو دیکھے گا تو اب جو نظر آ رہا ہے وہ حقیر ہو جائے گا، تو پھر اس کو سوچ آئے گی جو ہن منگے آتا کہ ریورس گیئر نہ لگ جائے، دوبارہ پیچھے دوزخ کی واپسی نہ ہو جائے، تو لہذا چپ اندر میں ابال اٹھ رہے ہیں کہ مانگوں، اور ڈر لگ رہا ہے کہ اتنی دفعہ قسمیں کھائیں توڑ دیں، قسمیں کھائیں توڑ دیں، تو کہیں اللہ تعالیٰ آگے چل بہنوں واپس کر دیو، تو لہذا چپ کر کے بیٹھو، اللہ تو اندر کا بھید جانتا ہے، تھوڑی دیر کے بعد اللہ کہے گا مانگتے کیوں نہیں، کہے گا یا اللہ سألتک حتی استحییت وحلفت فیک حتی استحییت، یا اللہ میں نے اتنا مانگا کہ مانگتے شرم آتی ہے، اور اتنی دفعہ قسمیں توڑی ہیں کہ اب قسم توڑتے ہوئے شرم آتی ہے، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے واہ واہ تو نے مجھے لگتا ہے سمجھائی نہیں، اچھا اگر میں تمہیں دنیا سے 10 گنا بڑی جنت دے دوں تو راضی ہے؟ تو کہے گا یا اللہ رب ہو کے مذاق تو نہ کر میرے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ مذاق نہیں کر رہا ہوں، چل تیرے لیے دروازے کھل گئے ہیں، تو اللہ واحد شہنشاہ ہے، مانگو تو خوش ہو، نہ مانگو تو ناراض ہو۔